بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے بہت مہربان ہے قل يا ايها الكافرون تم کہہ دو کہ اے حق کا انکار کرنے والو لا اعبد ما تعبدون میں ان چیزوں کی عبادت نہیں کرتا جن کی تم عبادت کرتے ہو وَلَا أَنتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ اور تم اس کی عبادت نہیں کرتے جس کی میں عبادت کرتا ہوں وَلَا أَنَا عَابِدٌ مَا عَبَدْتُمْ اور نہ میں آئندہ اس کی عبادت کرنے والا ہوں جس کی عبادت تم کرتے ہو وَلَا أَنتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ اور نہ تم اس کی عبادت کرنے والے ہو جس کی میں عبادت کرتا ہوں لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ تمہارے لیے تمہارا دین ہے اور میرے لیے میرا دین